अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 202 का लेक्चर नंबर 6 स्टार्ट करेंगे और आज का हमारा टॉपिक है डेफिनेशन ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट। इस लेक्चर में हम बच्चों की नशोनुमा के एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे जो कि है फिजिकल डेवलपमेंट। ये कॉन्सेप्ट इस बात की बुनियाद रखता है कि एक बच्चा किस तरह बढ़ता है, हरकत करता है और अपने जिस्म का इस्तेमाल करते हुए दुनिया के साथ किस तरह से इंटरैक्ट करता है। फिजिकल डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है वो इंसान की पैदाइश से शुरू होकर पूरी जिंदगी जारी रहता है। खास तौर पर बचपन और नौउम्री के दौरान ये अमल बहुत तेजी से होता है। इसका ताल्लुक जिस्म की नशोनुमा, हरकत की सलाहियतों और जिस्मानी साख्त में आने वाली तब्दीलियों से होता है। इसमें फिर आ जाता है की एरियाज ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट। ठीक है, इन की एरियाज में सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रोथ इन साइज एंड शेप। ठीक है, जिस्म के साइज और शक्ल में इजाफा, ग्रोथ। जब बच्चे बढ़ते हैं तो उनके जिस्म में साइज और शक्ल में नुमायां तब्दीलियां आती हैं। ये अमल बच्चे की उम्र के साथ मुसलसल जारी रहता है और उनकी जिस्मानी नशोनुमा का एक अहम हिस्सा होता है। इस दौरान ना सिर्फ बच्चे का कद और वजन बढ़ता है बल्कि उनके जिस्म के तनासुब में भी तब्दीली आती है, यानी जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से एक दूसरे के साथ हम आहंग हो जाते हैं। इसी तरह से जैसे जैसे बच्चे का कद और वजन बढ़ता है उनके जिस्म की दीगर खुसूसियात भी बदलती हैं। जैसे छोटे बच्चे जिनकी उम्र 1 या 2 साल है उनका जिस्म कदरे ज्यादा मोटा और भारी होता है, लेकिन जैसे ही वो 3 साल की उम्र को पहुंचते हैं उनका कद बढ़ना शुरू हो जाता है और वजन जो है वजन की निस्बत कद की जो ग्रोथ है वो नुमायां होती है। ठीक है, 12 से 14 साल तक की उम्र में बच्चे तेजी से बढ़ते हैं और उनके जिस्म में मसल्स और हड्डियों की नशोनुमा में इजाफा होता है। लड़कों में आमतौर पर ज्यादा पट्टे बनते हैं, ज्यादा मस्कुलर होते हैं लड़के, जबकि लड़कियों में वजन बढ़ता है और कद की जो ग्रोथ है वो ज्यादा जाहिर होती है। ठीक है जी। जब बच्चा बड़ा होता है तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों के दरमियान प्रोपोर्शंस में तब्दीलियां आती हैं। एक नौज़ायदा बच्चे का सर उसके जिस्म के बाकी हिस्से के मुकाबले में बहुत बड़ा होता है, लेकिन जैसे ही वो बढ़ता है सर का साइज जिस्म के बाकी हिस्से के तनासुब में मुतवाज़न होता चला जाता है। इसी तरह से बॉडी शेप में भी तब्दीली आती हैं। ठीक है, जिस्म की शक्ल में भी तब्दीली इसी दौरान होती है। जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है उसकी जिस्मानी साख्त, उसका बॉडी स्ट्रक्चर भी चेंज होता है। ठीक है, नौजवानों में बलूगत के दौरान जिस्मानी साख्त में तब्दीली आती है। लड़कों की आवाज़ जो है वो थोड़ी गहरी होना, भारी होना शुरू हो जाती है। उनके सीने में तब्दीलियां आती हैं, जबकि लड़कियों में सीने और कमर की शक्ल में नुमायां तब्दीलियां आती हैं। उसके साथ साथ उनके जिस्म में चर्बी और पट्ठों का जो तनासुब है वो भी बदलता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें इसकी फिजिकल डेवलपमेंट ही में आ रही होती हैं। ठीक है, यानी कि बच्चों का जिस्म का साइज और शक्ल वक्त के साथ तब्दील होती रहती है। ये तब्दीलियां बचपन से नौजवानी तक जारी रहती हैं और हर मरहले में बच्चे की जिस्मानी साख्त और जिस्मानी तनासुब में नुमायां फ़र्क आता है। इन तब्दीलियों का असर बच्चे की जिस्मानी सलाहियतों, उसकी हरकत और उसकी मजमूई सेहत पर भी पड़ता है। ठीक है जी। इसके बाद जो है वो हम बात करते हैं मोटर स्किल्स डेवलपमेंट की। मोटर स्किल्स का मतलब है वो महारतें जो हमें जिस्म की हरकत और हाथ पाँव के इस्तेमाल से हासिल होती हैं। ये महारतें 2 बड़ी किस्मों में तकसीम की जाती हैं। एक है ग्रॉस मोटर स्किल्स और एक है फाइन मोटर स्किल्स। ठीक है, तो इसमें हम पहले ग्रॉस मोटर स्किल्स के बारे में बात करते हैं कि ग्रॉस मोटर स्किल्स में ग्रॉस मोटर स्किल्स वो बड़ी पट्ठों की महारतें हैं जो बड़े जिस्मानी हिस्सों जैसे टांगे, बाजू और कमर के पट्ठों को शामिल करती हैं। इन महारतों का ताल्लुक उन हरकत से है जिनमें पूरे जिस्म का इस्तेमाल होता है और वो ज्यादा तवन्नाई और ताकत की जरूरत होती है। ठीक है, एग्जाम्पल इसकी ले लेते हैं कि जब बच्चा चलना सीखते हैं, जब बच्चे चलना सीखते हैं तो उनकी टांगों के बड़े जो लार्ज मसल्स हैं वो इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, इनिशियली बच्चा जो है वो क्रॉलिंग करता है। ठीक है, फिर वो दौड़ने और तेज चलने के काबिल हो जाता है। ठीक है, इसी तरह से ही बच्चा जो है वो अपने जिस्म
کی قوت اور توازن کو بہتر بناتا ہے اور جمپنگ اسٹارٹ کر دیتا ہے۔ یہ حرکت ٹانگوں کے جو آپ کے بڑے پٹھے ہیں بچے کے لارج مسلز ہے ان کی مضبوطی کی نشانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب بچے درخت یا سیڑھیاں وغیرہ چڑھنے کی کوشش کرنے لگتے ہیں تو ان کی ٹانگوں اور بازو کے پٹھے جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے کام کرتے ہیں تاکہ وہ خود کو اوپر اٹھا سکیں۔ اس کے ذریعے ان کے جسم کی جو کوآرڈینیشن ہے اور جو اس کی طاقت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر فائن موٹر اسکلز کو دیکھتے ہیں تو یہ وہ مہارتیں ہیں جو چھوٹے پٹھوں کے اسمال مسلس کے استعمال سے تعلق رکھتی ہیں اور ان کا استعمال زیادہ نازک اور دقیق کاموں میں ہوتا ہے، جیسے کہ لکھائی، کھچائی یا چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہاتھ سے پکڑنا، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل کہ جب بچہ لکھنا سیکھتا ہے تو اس کی انگلیوں اور ہاتھ کے چھوٹے پٹھے استعمال ہوتے ہیں۔ ابتدا میں بچہ صرف کریکرز یا سیدھی لائنیں بناتا ہے، پھر وہ الفاظ اور جملے لکھنے کے قابل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے ہی جب بچہ جو ہے پینسل یا کریون وغیرہ پکڑ کر تصویر بنانا شروع کرتا ہے تو اس میں اس کے ہاتھ کے چھوٹے پٹھے اور انگلیوں کا استعمال ہوتا ہے۔ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ بچہ اپنے ہاتھ کی حرکت کو بہتر بنانے کی صلاحیت حاصل کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آ جاتا ہے کہ جب بچہ اپنے جوتے کے لیسز وغیرہ باندھنا سیکھتا ہے تو وہ اپنی انگلیوں کی حرکات کو بہتر بناتا ہے تاکہ وہ چھوٹے اور نازک کاموں کو کامیابی سے سر انجام دے سکے، ٹھیک ہو گیا ہے جی۔ یعنی کہ گراس موٹر اسکلز اور فائن موٹر اسکلز جو ہیں یہ دونوں ہی بچوں کی جسمانی نشو و نما کے اہم حصے ہیں۔ گراس موٹر اسکلز بڑے جسمانی حصوں کا استعمال کرتے ہیں جیسے کہ چلنا، دوڑنا، چڑھنا، ٹھیک ہے، جبکہ فائن موٹر اسکلز چھوٹے پٹھوں کے استعمال سے متعلق ہیں جیسے کہ لکھنا، ڈرائنگ وغیرہ کرنا یا لیسز شو لیسز وغیرہ باندھ لینا۔ ان دونوں قسم کی مہارتوں کی جو ترقی ہے وہ بچے کی مجموعی جسمانی صلاحیتوں کو بہتر بناتی ہے اور اس کی روزمرہ کی زندگی میں مدد دیتی ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے پیوبرٹی اینڈ فزیکل میچورٹی پہ۔ تو پیوبرٹی جو ہے وہ دور ہوتا ہے جب بچے بچپن سے نوجوانی کی طرف بڑھتے ہیں اور اس دوران ان کے جسم میں تیز رفتاری سے جسمانی اور ہارمونل چینجز جو ہیں وہ آ رہی ہوتی ہیں۔ یہ تبدیلیاں نہ صرف جسمانی طور پہ بلکہ جذباتی اور ذہنی طور پر بھی متاثر کرتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں جو سب سے پہلے ہم نوٹس کرتے ہیں وہ ہے کہ پیوبرٹی کے دوران بچوں کی آواز میں بڑی تبدیلی آتی ہے، خاص طور پر لڑکوں میں۔ لڑکوں کی آواز گہری اور ہیوی یعنی کہ ہونا شروع ہو جاتی ہے جبکہ لڑکیوں کی آواز میں ہلکی سی تبدیلی آتی ہے۔ یہ تبدیلی جو ہے وہ صوتی تاروں کی بڑھوتری کی وجہ سے ہوتی ہے اور اس کا اثر نوجوانوں کی بات کرنے کے انداز پر بھی پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب لڑکوں کی آواز میں تبدیلی آتی ہے تو انیشیلی جو ہے وہ زیادہ کھچی آواز میں بات کرتے ہیں جس کے بعد ایک عرصے بعد آواز کی گہرائی اور مضبوطی جو ہے وہ آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے پھر یہ ہے کہ پیوبرٹی کے دوران لڑکوں اور لڑکیوں دونوں میں جسمانی نشو و نما تیزی سے ہوتی ہے، جیسے قدم اضافہ، جسم کی شکل کا بدلنا اور جسم کے مختلف حصوں کی ترقی۔ لڑکوں کا جسم جو ہے وہ زیادہ مسکولر ہونا شروع ہو جاتا ہے جبکہ لڑکیوں کے جسم میں زیادہ چربی کا ذخیرہ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور جسمانی شکل کو جو ہے وہ بدل دیتا ہے۔ پھر لڑکیوں میں جو ہے ان کی جو ہے بریسٹ کی ڈیولپمنٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے جبکہ لڑکوں میں کندھوں اور سینے کا جو حجم ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسی میں پھر آ جاتا ہے کہ ڈیولپمنٹ آف ریپروڈکٹیو آرگنز کے پیوبرٹی کے دوران لڑکوں اور لڑکیوں کے جو ریپروڈکٹیو آرگنز ہیں وہ بھی مکمل طور پر تیار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پیوبرٹی کے دوران نہ صرف جسمانی تبدیلیاں آتی ہیں بلکہ جذباتی طور پر بھی نوجوان بہت زیادہ حساس اور متغیر ہو جاتے ہیں۔ ان کی جذباتی حالت میں تبدیلیاں آتی ہیں جیسے غصہ، اداسی، خوشی اور پریشانی کے احساسات میں شدت آ جانا، ٹھیک ہے۔ لڑکوں لڑکیوں کو جو ینگسٹرز ہوتے ہیں ان میں اچانک غصہ آنا یا جذباتی طور پر غیر مستحکم ہونا ایک عام سی بات ہو جاتی ہے۔ وہ اپنی شخصیت کی تلاش میں ہوتے ہیں اور اپنے جسمانی تغیرات کی وجہ سے اپنے آپ کو کمزور یا غیر محفوظ محسوس کر سکتے ہیں،
ٹھیک ہے جی۔ پیوبرٹی کی تبدیلیاں جو ہیں وہ نوجوانوں کی جسمانی، جذباتی اور ذہنی نشو-و-نما کے لیے بہت اہم ہے۔ یہ نہ صرف ان کی جسمانی پختگی کی طرف اشارہ کرتی ہیں، بلکہ ان کی ذہنی اور جذباتی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے؟ پیوبرٹی کے دوران ہونے والی جو چینجز ہیں، ان کی شناخت، تعلقات اور معاشرتی رویوں پر گہرے اثرات ڈالتی ہیں۔ ٹھیک ہے؟ یہ جو ہے یہ ایک پیچیدہ اور تیز رفتار مرحلہ ہے جس میں جسمانی، ذہنی اور جذباتی تبدیلیاں آتی ہیں۔ اس مرحلے کا صحیح سمجھنا اور نوجوانوں کی مدد کرنا بہت ضروری ہے تاکہ وہ ان تبدیلیوں کو بہتر طور پر قبول کر سکیں اور ان کا صحیح سمت میں استعمال کر سکیں۔ پھر ہم بات کریں گے مسلز اینڈ بون ڈیولپمنٹ پہ۔ تو جب بچے کھیلتے ہیں اور جسمانی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں تو ان کے جو مسلز ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں اور ہڈیاں جو ہیں وہ بھی گرو کرتی ہیں، جو کہ ان کے جسم کی صحیح پوزیشن، توازن اور طاقت کے لیے ضروری ہے۔ یہ جسمانی ترقی کا ایک اہم حصہ ہے کیونکہ پٹھے اور ہڈیاں ایک دوسرے کے ساتھ کام کرتی ہیں تاکہ بچے کو بہتر انداز میں حرکت کرنے کی صلاحیت دے سکے۔ اگزامپل اس کی اگر میں آپ کو دوں تو دیکھیں، جب ایک بچہ کرکٹ کھیلتا ہے تو اس کی انگلیوں اور ہاتھوں کے جو مسلز ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں کیونکہ وہ بیٹ کو پکڑ کر اسے ہلا رہا ہے، اس کو یوز کر رہا ہے۔ اسی طرح دوڑنے سے ٹانگوں کے پٹھے جو ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں جو بچے کو تیز دوڑنے میں مدد دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ جیسے بچے جسمانی سرگرمیوں میں حصہ لیتے جاتے ہیں ان کے پٹھے زیادہ کنٹرول میں آتے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے اپنے جسم کو بہتر طریقے سے حرکت دینے اور توازن قائم رکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں، وہ اپنے مسلز کو کنٹرول کرنے لگ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ جب ایک بچہ سائیکل چلاتا سیکھتا ہے نا تو اس کی ٹانگوں کے جو مسلز ہیں وہ بہتر کنٹرول حاصل کرتے ہیں تاکہ وہ تیز اور سست رفتار میں سائیکل چلا سکیں۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر بون ڈیولپمنٹ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ جسمانی جو سرگرمیاں ہیں بچوں کی ہڈیوں کی نشو و نما میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ جب بچے کھیلتے ہیں یا چلتے ہیں تو ان کی ہڈیاں بڑھتی ہیں اور ان کا حجم بڑھتا ہے جو کہ ان کے جسم کے وزن کو سہارا دینے کے لیے ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جسمانی سرگرمیاں جو ہیں وہ ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہیں تاکہ وہ آسانی سے ٹوٹ نہ سکیں۔ ٹھیک ہے؟ جب بچے کھیلنے کے دوران دوڑتے ہیں یا چھلانگ لگاتے ہیں تو ان کی ٹانگوں کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں، جیسے کہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، اور ان میں کیلشیم جذب ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ جتنا وہ ایکٹیو رہیں گے اتنا ہی جو کیلشیم کی ابزارپشن ہے وہ اس میں بڑھ جائے گی، جو کہ ہڈیوں کی طاقت کے لیے ضروری ہے۔ ٹھیک ہے؟ جسمانی سرگرمیاں جو ہیں ہڈیوں کو نہ صرف بڑھاتی ہیں بلکہ ان کو مضبوط بھی بناتی ہیں۔ جیسے جیسے بچہ مختلف قسم کی جسمانی ایکٹیویٹیز میں، فزیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتا ہے، اس کی ہڈیاں زیادہ مضبوط اور لچکدار ہوتی ہے، جو کہ بڑھتی عمر کے ساتھ بہتر جسمانی حالت رکھنے میں مدد دیتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ فار ایگزامپل کہ جب بچہ باسکٹ بال وغیرہ کھیلتا ہے تو اس کی ٹانگوں کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں کیونکہ وہ چھلانگیں لگا رہا ہے۔ ٹھیک ہے؟ پٹھوں اور ہڈیوں کی ترقی کے دوران بچے نہ صرف جسمانی طور پر طاقتور ہوتے ہیں بلکہ ان کی مجموعی صحت اور جسمانی صلاحیت بھی بہتر ہوتی ہے۔ یہ ترقی بچوں کو ان کے روزمرہ کی ایکٹیویٹیز میں توازن قائم رکھنے، زیادہ توانائی کے ساتھ حرکت کرنے اور جسمانی طور پر مضبوط ہونے میں مدد دیتی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ مسلز اور جو آپ کی بونز ہیں ان کی گروتھ بچوں کے جسم کی طاقت، توازن اور صحت کے لیے بنیادی حیثیت رکھتی ہے۔ جسمانی ایکٹیویٹیز جو ہیں جیسے کھیلنا، دوڑنا اور ورزش وغیرہ کرنا ان کی ہڈیوں اور مسلز کو مضبوط بناتا ہے، جو ان کے جسمانی اور ذہنی فوائد کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے برین اینڈ باڈی کوآرڈینیشن۔ جیسے جیسے بچے بڑھتے ہیں ان کی دماغی صلاحیتیں اور جسمانی مہارتیں بہتر ہوتی ہیں، ان کے دماغ اور جسم کے درمیان ہم آہنگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے اپنے جسم کو زیادہ بہتر طریقے سے کنٹرول کر سکتے ہیں اور زیادہ پیچیدہ جسمانی کاموں کو بہتر انداز میں سر انجام دے سکتے ہیں۔ انیشلی کیا ہوتا ہے کہ بچے سیدھی طرح سے چلنے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں پکڑنے جیسی جو بیسک کام ہے ان پر توجہ دیتے ہیں، لیکن جیسے جیسے ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی جاتی ہے، فزیکل ڈیولپمنٹ ہوتی جاتی ہے، اس میں بہتری آتی جاتی ہے، ان کے دماغ اور جسم کے درمیان جو ہے وہ کوآرڈینیشن ان کا بڑھنے لگتا ہے، جس سے وہ
तेज तर हरकतें कर सकते हैं, ठीक है। जब एक बच्चा पहली बार कुर्सी पर बैठना सीखता है या फिर हाथ से खिलौने पकड़ता है, तो ये दिमाग और जिस्म की इब्तिदाई जो कोऑर्डिनेशन है उसको जाहिर करता है, ठीक है। जब बच्चे जिस्मानी सरगर्मियां करते हैं जैसे कि दौड़ना, खेलना वगैरह, तो दिमाग उन्हें जिस्मानी हरकत पर ध्यान देने और अपने जिस्म को कंट्रोल करने में जो है वो मदद देता है। जैसे उनकी दिमागी सलाहियतें बढ़ती हैं, वो इन सरगर्मियों को ज्यादा मौसर तरीके से अंजाम दे सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बच्चा क्रिकेट खेलने की कोशिश कर रहा है तो उसको ना सिर्फ गेंद को देखना होता है बल्कि उसको अपने हाथों और आंखों को भी कोऑर्डिनेट करवाने की जरूरत होती है ताकि वो गेंद को दुरुस्त तरीके से जो है हिट कर सके, ठीक है। फिर ये कि बच्चे बड़ी उम्र की तरफ जब पढ़ने लगते हैं तो उनकी जिस्मानी जो कोऑर्डिनेशन है उसमें मजीद बेहतरी आना शुरू हो जाती है। वो ज्यादा तेज मूवमेंट कर सकते हैं, जल्दी रद्द अमल दे सकते हैं। इसके लिए दिमाग को जिस्मानी हरकत के बारे में तेज फैसले करने पड़ते हैं और ये सारी सलाहियतें दिमागी तरक्की के साथ बेहतर होती हैं, ठीक है। जब एक बच्चा फुटबॉल खेल रहा होता है तो उसको गेंद को पकड़ने, उस पर काबू पाने और फिर तेजी से उस पर रद्द अमल देने की जरूरत होती है। ये दिमाग और जिस्म की जो कोऑर्डिनेशन है ये उसको जाहिर करता है, ठीक है। बच्चों की जिस्मानी हम आहंगी में बेहतरी के लिए उन्हें मुख्तलिफ किस्म की एक्टिविटीज में हिस्सा लेना जरूरी होता है। इन एक्टिविटीज का दौरान दिमाग जिस्मानी हरकत के साथ कोऑर्डिनेट करता है जिससे बच्चे ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर बेहतर होते हैं बल्कि उनकी दिमागी सलाहियतें भी बढ़ती हैं, ठीक है। दिमाग और जिस्म की जो कोऑर्डिनेशन है उसकी तरक्की बच्चों को ज्यादा पेचीदा सरगर्मियों में हिस्सा लेने की सलाहियत देती हैं, जैसे कि खेलों की जो एक्टिविटीज हो गई या फास्ट मूवमेंट वाले जो खेल हो गए, ठीक है। और ये सलाहियतें बच्चों को ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर ताकतवर बनाती हैं बल्कि उनकी खुद एतमादी में भी इजाफा करती हैं क्योंकि वो अपने जिस्म को बेहतर तरीके से कंट्रोल कर पाते हैं, ठीक है जी। तो फिर अब हम बात करते हैं स्टेजेस ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट। जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने फिजिकल डेवलपमेंट को 8 स्टेजेस में यानी कि 8 डिफरेंट स्टेजेस में जो है वो डिवाइड किया है। इसमें सबसे पहले आ जाता है इन्फेंसी। ये पैदाइश से लेके 2 साल तक का अरसा होता है। इसमें बच्चा जो है क्रॉलिंग करना सीखता है, बैठना सीखता है, चलना सीखता है, ठीक है। इसके बाद जो है वो आ जाता है अर्ली चाइल्डहुड। ये जो है 2 से 6 साल का अरसा होता है। इसमें बच्चे का जिस्म जो है वो तेजी से बढ़ता है और मोटर स्किल्स में जो है वो बेहतरी आती है। फिर मिडिल चाइल्डहुड आ जाता है, जो थर्ड स्टेज है। ये 6 से 8 साल की उम्र तक में होता है, उम्र तक का अरसा होता है। मिडिल एज में जो है आपके बच्चे के जो मसल्स हैं, पट्टे हैं, वो मजबूत होते हैं और उनका जो है स्पोर्ट्स की तरफ रुझान बढ़ रहा होता है, खेल कूद की तरफ उनकी शमूलियत जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती है। लेट चाइल्डहुड आ जाता है। ये 9 से 12 साल का अरसा है। इस टाइम के अंदर जो है बच्चे की जिस्मानी सरगर्मियां बेहतर होती हैं और उनमें जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो पैदा होता है, ठीक है। इसके बाद एडोलसेंस आ जाता है। 13 से 19 साल की उम्र का ये अरसा होता है। इसमें जो है बलूगत के असरात वो नजर आते हैं, जिस्म में हार्मोनल चेंजेस जो है वो वाजे होना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। इसके बाद जो है वो अर्ली एडल्टहुड, मिडिल एज और ओल्ड एज, ये ड्यूरेशन आ जाता है। ये जो है आपका 20 साल से शुरू होकर 60 साल तक में चलता है और इस ड्यूरेशन में जो है नशोनुमा सुस्त पड़ जाती है और जिस्म में कमजोरी आना शुरू हो जाती है क्योंकि ये बढ़ती एज शुरू हो गई तो इसमें ये कमजोरी की तरफ जो है वो इंसान का जिस्म जाना शुरू हो जाता है। इन स्टेजेस को जो है वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में समझेंगे। ये अभी मैंने जस्ट आपको एक ओवरव्यू इसका दे दिया है। तो आज का लेक्चर जो है वो मेरा कंप्लीट होता है। इसको मैं कंक्लूड कर देती हूँ, लेकिन कंक्लूड करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरा लेक्चर जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे लेक्चर्स अपने फेलो स्टूडेंट के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक ये लेक्चर्स टाइमली पहुंच सकें, ठीक है जी। तो चलें इस लेक्चर को आज के कंक्लूड करते हैं कि जिस्मानी तरक्की एक ऐसा अमल है जो पैदाइश से शुरू होता है और जिंदगी के मुख्तलिफ मराहिल के दौरान जारी रहता है। ये अमल आज़ादी, सीखने और मजमूई तौर पर इंसान की फलाह व बहबूद के लिए जरूरी है।
جسمانی ترقی میں بچوں کا جسمانی سائز بڑھنا، ان کے پٹھوں اور ہڈیوں کی نشوونما اور ان کے موٹر اسکلز کی ترقی شامل ہے۔ یہ عمل زندگی بھر چلتا رہتا ہے، جس کا مقصد بچوں کو جسمانی طور پر مضبوط اور آزاد بنانا ہے تاکہ وہ اپنی روزمرہ کی سرگرمیاں بغیر کسی مدد کے انجام دے سکیں۔ جسمانی ترقی بچوں کو خود مختار بناتی ہے اور انہیں زندگی کے مختلف چیلنجز کا سامنا کرنے کی طاقت دیتی ہے۔ جیسے جیسے بچے بڑھتے ہیں، ان کے جسم میں مختلف تبدیلیاں آتی ہیں جو کہ ان کے سیکھنے کی صلاحیتوں اور جذباتی نشوونما پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ ایک اچھے معلم نگہداشت کرنے والے یا والدین کے طور پر اس ترقی کو سمجھنا بہت ضروری ہے تاکہ ہم بچوں کی بہترین مدد کر سکیں اور ان کی جسمانی، ذہنی اور جذباتی نشوونما میں ان کا ساتھ دے سکیں۔ یہ سمجھنا کہ فزیکل ڈیولپمنٹ کیسے ہوتی ہے اور یہ بچوں کی مجموعی گروتھ میں، ان کی ڈیولپمنٹ میں کس طرح اہم کردار ادا کرتی ہے، ہمیں بچوں کے لیے بہتر رہنمائی فراہم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میرا آج کا لیکچر بھی کمپلیٹ ہوتا ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ کے کوئی بھی کیوریز ہوں، کمنٹس ہوں، فیڈ بیکس ہوں تو آپ ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، اور میں پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو ٹائملی رسپانس کر سکوں۔ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے نیکسٹ لیکچر میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔